کیا آپ جانتے ہیں کہ سفر کے لیے کون سا دن مناسب ہے وہ دن جو آپ کے سفر کو کامیاب بنائے مشکلات کو آسان کرے اور آپ کی راہوں کو محفوظ رکھے جب مشکل کام درپیش ہو تو کس دن سفر کرنا چاہیے کیا آپ جانتے ہیں اسلام نے کس سفر کو جائز کہا ہے اور کس سفر سے منع کیا ہے کون سا دن سفر کے لیے بابرکت ہے اور کون سا دن منحوس امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان ہے سفر صرف تین مقصد کے لیے ہونا چاہیے پہلا توشہ آخرت کمانے کے لیے دوسرا معیشت کی اصلاح کے لیے تیسرا سیر و تفریح کے لیے بشرط حرام نہ ہو سفر کے فائدے امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتی ہیں سفر کرو صحت ملے گی جہاد کرو دین و دنیا کا فائدہ ملے گا حج کرو مالدار ہو جاؤ گے کسی کے محتاج نہ رہو گے ایک شخص نے امام موسیٰ کاظم علیہ السلام سے عرض کیا میں پیر کے دن سفر کرنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ دن مبارک ہے امام علیہ السلام نے فرمایا یہ جھوٹ ہے رسول اللہ جمعہ کے دن پیدا ہوئے تھے پیر کا دن تو سب سے منحوس ہے اسی دن آپ کا وسال ہوا اسی دن وحی کا سلسلہ رکا اور ہمارا حق غصب کیا گیا مشکل کام کا دن پھر امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے فرمایا کیا میں تمہیں وہ دن نہ بتاؤں جس میں مشکلیں آسان ہو جاتی ہیں یہ وہی دن ہے جب اللہ نے حضرت دعوت علیہ السلام کے لیے لوہا نرم کیا اور وہ دن ہے منگل کا دن دوسرے دنوں کی حقیقت امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں جس کا سفر کا ارادہ ہو وہ ہفتہ کے دن نکلے اللہ رب العزت حفاظت فرمائیں گے مشکل کام درپیش ہوں تو منگل کے دن جاؤ رسول اللہ جمعرات کو سفر کرتے اور فرماتے تھے کہ یہ دن اللہ اس کے رسول اور فرشتوں کو پسند ہے جمعہ کی صبح سفر کرنا مکروح ہے کہیں نماز جمعہ رہ نہ جائے لیکن نماز کے بعد ہر کام میں برکت ہے امام رضا علیہ السلام نے فرمایا کمر در اکرب میں سفر یا نکاح کا انجام اچھا نہیں ہوگا آئیے اب خلاصہ کرتے ہیں ہفتہ سفر کے لیے محفوظ ہے منگل مشکل کام آسان ہونے کا دن جمعرات اللہ اور اس کے رسول کا پسندیدہ دن پیر منحوس ہے جمعہ صبحوں کے وقت سفر کرنا مکرو ہے اس کے بعد مبارک ہے کمر در اکرب میں انجام خراب ہے کومنٹس میں لکھیں آپ نے سب سے کامیاب سفر کس دن کیا اپنا بہت زیادہ پیار رکھیے گا اللہ حافظ